अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जैसा कि हमारा ज़कात का टॉपिक चल रहा है, हम डिस्कस करते हैं ज़कात लेने और ज़कात देने के आदाब, यानी जो ज़कात लेने वाले हैं, ज़कात वसूल करने वाले हैं वो, और जो ज़कात देने वाले हैं उनको किस तरीके से ये आपस में लेन देन करना है, उसके मुतालिक इस्लाम ने हमें क्या हुक्म दिया है और उसके क्या आदाब हैं। नंबर 1, ज़कात का माल लाने वाले के लिए खैर बरकत की दुआ करनी चाहिए। जो एम्प्लॉई हैं ज़कात के लेन देन पर, यानी वो ज़कात वसूल करते हैं, फिर जैसा कि इस्लाम में अहकामात हैं उसकी तकसीम के, उसके हिसाब से फिर वो वहाँ तक पहुँचाते हैं जिसके वो जो लोग उस ज़कात के हक़दार हैं। तो उन लोगों के मुतालिक जो ज़कात लाने वाले हैं खैर व बरकत की दुआएं करनी चाहिए। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अबी औफ़ा रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब लोग अपने सदक़ात लेकर आते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, ए अल्लाह फ़लाँ लोगों पर अपनी रहमत नाज़िल फरमा। जब मेरा बाप अपना सदका लेकर आया तो फरमाया, ए अल्लाह आले अबी औफ़ा पर रहमत नाज़िल फरमा। इसे बुखारी और मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया है। ज़कात देने वाला अपनी मर्ज़ी से ज़्यादा ज़कात अदा करे तो उसके लिए बहुत ज़्यादा अजर व सवाब है। यानी एक तो उसके माल पर, उसकी सेविंग्स पर, चाहे वो किसी भी सूरत में है, वो जमा पूंजी जो है उसके पास, जिस पर एक कमरी साल, इस्लाम का एक कमरी साल गुज़र चुका है, तो उस माल पर, उस माल में से जितना फ़र्ज़ किया गया है अल्लाह की राह में देना, मुख़य्यर लोगों से लेकर फ़ुकरा और मसाकीन को देना, तो ये ज़कात जो है इस फिगर से जो इस्लाम में बनाया गया है, अल्लाह ताला ने जो निज़ाम कायम किया है, अगर उससे ज़्यादा ज़कात देने वाला ज़कात अदा करेगा अपनी खुशी से तो ये उसके लिए बहुत ज़्यादा अजर सवाब। जैसा कि हज़रत अबी बिन काब रज़ी अल्लाह ताला कहते हैं कि मुझे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका वसूल करने के लिए भेजा। मैं एक आदमी के पास पहुंचा, उसने मेरे सामने अपना माल पेश कर दिया। उसका माल बस इतना ही था कि उस शख्स को 1 साल की ऊँटनी अदा करना थी। मैंने उसे कहा 1 साल की बच्ची दे दो। उसने कहा वो ना दूध देने वाली है और न सवारी के काबिल, लिहाजा ये मेरी ऊँटनी है, जवान और मोटी ताज़ी, ये ले लीजिए। मैंने कहा मैं तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के बगैर इसे नहीं ले सकता। हाँ, अलबत्ता नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे करीब ही मदीना मुनव्वरा में तशरीफ़ फरमा है, अगर आप पसंद करें तो उनकी खिदमत में अपनी ऊँटनी पेश कर दो जो मेरे सामने पेश की है। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुझसे कबूल फरमा ली तो मैं भी उसे कबूल कर लूँगा, लेकिन अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबूल ना फरमाई तो मैं भी कबूल नहीं करूँगा। लिहाजा वो तैयार हो गया और मेरे साथ रवाना हुआ। ऊँटनी भी अपने हमराह ले ली। जब हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो उस शख्स ने कहा, अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तहसीलदार मेरे पास सदका वसूल करने आया, और अल्लाह की कसम ये पहला मौका है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कासिद मेरे पास सदक़े के लिए आया है। मैंने अपना माल इन साहिब के सामने पेश किया तो उन्होंने कहा कि 1 साल की बच्ची दे दो, हालांकि वो दूध दे सकती है और ना ही सवारी के काबिल है। मैंने कहा ये ऊँटनी जवान, मोटी ताज़ी, फरबा है, ले लीजिए, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। अब मैं इसे, यानी ऊँटनी को लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि इसे ले लीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम पर वाजिब तो इतना ही था, लेकिन अगर खुशी से नेकी करोगे तो अल्लाह तुम्हें इसका अजर देगा और हम इसको कबूल कर लेंगे। उसने कहा ये ऊँटनी मौजूद है, इसे ले लीजिए। चुनाचा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे लेने का हुक्म फरमाया और उसके माल में बरकत की दुआ फरमाई। सुभान अल्लाह। तहसीलदार को लोगों के घर जाकर ज़कात वसूल करनी चाहिए। उमर बिन शुएब अपने बाप, वो अपने दादा से रिवायत करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़कात लेने के लिए तहसीलदार मवेशी अपने ठिकाने पर न मंगवाए और ना ही मालिक अपने मवेशी कहीं दूर ले जाए, बल्कि मवेशियों की ज़कात उनके ठिकानों पर वसूल की जाए। इसे अबू दाऊद ने रिवायत किया। ज़कात में औस दर्जे का माल लेना चाहिए, ना बहुत अच्छा ना बहुत ख़राब। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला कहते हैं, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत माज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को यमन पर हाकिम बनाकर भेजा तो फरमाया, ज़कात में लोगों के उम्दा माल लेने से इज्तनाब करना। इसे बुखारी ने रिवायत किया। ज़कात से बचने के लिए हीला साजी करने से मना फरमाया गया है दीन में। और इसी तरह ज़कात देते वक़्त
اگر مال علیحدہ علیحدہ ہو تو انہیں جمع نہ کیا جائے، یعنی جہاں جہاں سے جو جو زکوٰۃ کا مال آ رہا ہے سب کو اکٹھا نہ کیا جائے بلکہ اس کو الگ الگ ہی رہنے دیا جائے، اور اگر مال مشترک ہو تو انہیں الگ الگ نہ کیا جائے، یعنی اگر پیچھے سے جو زکوٰۃ دی گئی ہے وہ کسی نے کمبائن کر کے دی ہے، فرض کریں کہ ایک گھر میں 2-3 افراد ہیں تو انہوں نے دی اور اکٹھی کر کے دے دی، تو اس کو پھر الگ الگ نہ کیا جائے، وہ ویسے ہی ایز سچ جیسی ہے اس کو ویسا ہی لا کر جمع کرا دینا چاہیے۔ اگر کاروبار مشترک ہے، یعنی ایک کاروبار میں 2 یا 2 سے زیادہ حصہ دار ہیں تو ان کو اپنے اپنے حصے کی نسبت سے زکوٰۃ ادا کرنی چاہیے۔ اسی طرح ضروری نہیں کہ زکوٰۃ کو 1 سال مکمل ہونے کے بعد ادا کیا جائے، حسب ضرورت اگر اس مدت کے کمپلیٹ ہونے سے پہلے زکوٰۃ وقفوں سے یا حسب ضرورت ادا کرنے کی ضرورت پڑتی رہے تو اسے آپ 1 سال مکمل ہونے سے پہلے بھی ادا کر سکتے ہیں۔ پھر اسی طرح زکوٰۃ جس جگہ وصول کی جائے وہیں تقسیم کرنا افضل ہے، لیکن ضرورت سے دوسری جگہ بھی بھجوائی جا سکتی ہے۔ حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہیں زکوٰۃ کا تحصیلدار مقرر کیا گیا۔ جب وہ واپس تشریف لائے تو ان سے پوچھا گیا مال کہاں ہے؟ انہوں نے فرمایا کیا آپ نے مجھے مال لانے کے لیے بھیجا تھا؟ ہم وہیں سے مال لیتے ہیں جہاں سے عہد رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں لیا کرتے تھے، اور وہیں بانٹ دیتے ہیں جہاں عہد رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بانٹ دیا کرتے تھے۔ اسے ابن ماجہ نے روایت کیا ہے۔ زکوٰۃ کے مال میں خیانت یا خرد برد کرنے والا شخص قیامت کے دن اس مال کو اپنی گردن پر اٹھائے ہوئے آئے گا۔ استغفر اللہ۔ یہ دیکھیں کہ جو بھی زکوٰۃ کا مال ہے آپ کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ آپ اس میں خیانت کریں یا اس کے مال میں خرد برد کریں۔ اگر ایسا کریں گے تو قیامت کے دن وہی مال اپنی گردن پر اٹھا کر آپ آئیں گے۔ جیسا کہ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے مقرر کیا اور فرمایا، اے ابو ولید، مال زکوٰۃ کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا، قیامت کے روز اس حال میں نہ آنا کہ تم اپنے کندھوں پر اونٹ اٹھائے ہوئے آؤ جو بلبلا رہا ہو، اپنے کندھوں پر چوری کی ہوئی گائے اٹھائی ہوئی ہو جو ڈکار رہی ہو، یا بکری اٹھا رکھی ہو جو مما رہی ہو، اور مجھے سفارش کے لیے کہو۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا مال زکوٰۃ میں خرد برد کا یہ انجام ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یہی انجام ہوگا۔ اس پر حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، اس ذات کی قسم جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حق کے ساتھ بھیجا، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کبھی بھی عامل کا کام نہیں کروں گا۔ اسے بھی طبرانی نے روایت کیا ہے۔ پھر اسی طرح زکوٰۃ وصول کرنے والے کو زکوٰۃ دینے والے سے تحفہ بھی نہیں لینا چاہیے، یعنی آپ کہیں گئے ہیں زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے ایز اے تحصیلدار، تو زکوٰۃ تو آپ نے لے لی، لیکن اس کے ساتھ اگر انہوں نے آپ کو تحفے تحائف ادا کیے ہیں تو آپ کو اس کو لینے کی اسلام میں اجازت بالکل بھی نہیں ہے۔ اس کے بارے میں حضرت ابو حمید سعدی رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو اسد قبیلے کے ایک شخص ابن تسبیہ نامی کو عامل مقرر فرمایا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے تحصیلدار مقرر فرمایا تھا۔ جب وہ شخص واپس آیا تو کہنے لگا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یعنی بیت المال کا حصہ ہے اور یہ میرا حصہ ہے جو مجھے بطور تحفہ دیا گیا ہے۔ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر تشریف لائے، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی اور پھر فرمایا، اس تحصیلدار کا معاملہ کیسا ہے جسے میں نے زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے بھیجا؟ اور واپس آ کر کہتا ہے کہ یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مال ہے اور یہ مجھے بطور تحفہ دیا گیا ہے۔ وہ اپنے باپ یا ماں کے گھر کیوں نہ بیٹھا رہا، پھر دیکھتا کہ اسے تحفہ ملتا ہے یا نہیں۔ قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان ہے کہ تم میں سے جو شخص اس طرح سے کوئی مال لے گا یعنی تحفہ وغیرہ کے نام پر، تو وہ قیامت کے دن اپنی گردن پر اٹھا کر لائے گا۔ اونٹ ہوگا تو وہ بلبلاتا ہوا ہوگا، گائے ہوگی تو وہ ڈکارتی ہوئی ہوگی، بکری ہوگی تو وہ میاتی ہوئی ہوگی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھ اوپر اٹھائے حتیٰ کہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بغلوں کی سفیدی بھی نظر آ گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 مرتبہ فرمایا، یا اللہ، میں نے تیرا حکم پہنچا دیا۔ اسے مسلم نے روایت کیا۔ ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے جو نظام زکوٰۃ کا جو نظام بنایا ہے اور مسلمانوں کو اس کی فرضیت دی ہے اور حکم دیا ہے کہ ہم اپنے اس مال پر زکوٰۃ ادا کریں، ہمیں اللہ تعالیٰ اسے
مکمل انصاف کے ساتھ زکوٰۃ ادا کرنے کی ہم تمام مسلمانوں کو توفیق عطا فرمائے۔ پھر یہ بھی فرمایا گیا ہے کہ زکوٰۃ ادا نہ کرنے والوں کے خلاف جہاد فرض ہے، یعنی وہ لوگ جو زکوٰۃ نہیں دیتے ان کے ساتھ جہاد کیا جائے۔ زکوٰۃ ادا کرنے سے مال میں برکت اور اضافہ ہوتا ہے۔ زکوٰۃ اللہ کی رحمت کا وسیلہ ہے، گناہوں کا کفارہ بھی ہے اور رحمت کا وسیلہ بھی ہے، لہٰذا ہمیں زکوٰۃ سے بچنے کے لیے کوئی بھی ہیلہ سازی اختیار نہیں کرنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی فرمانبرداری کرتے رہنا چاہیے اور اللہ سے ہر وقت ڈرتے رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو زکوٰۃ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔